بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ناظرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيرة النبي صلى الله عليه وسلم انگلیوں پر. اہم واقعات کو یاد رکھیے آسان طریقے سے. سیرت یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے حالات. یہ پروگرام ہے روزانہ صرف 5 منٹ کا, صرف 30 دن کے لیے. تو اپنے گھر والوں اور دوستوں کے ساتھ مل کر کیجئے, واٹس ایپ وغیرہ کے گروپس بنائیے اور خوب پھیلائیے. انشاءاللہ اس کورس کے دوران آہستہ آہستہ آپ ہاتھ کی انگلیوں پر سیرت کے اہم واقعات کو یاد کر لیں گے, اور یہ بھی دیکھیں گے کہ قرآن کے کون سے حصے کب نازل ہوئے, اور سیرت سے کئی اسباق بھی سیکھیں گے انشاءاللہ. یاد رکھیے, جب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام آئے تو درود پڑھنا چاہیے, ایک مجلس یا ایک لیکچر میں کم از کم ایک بار. بہترین درود وہ ہے جو آپ نماز کے آخر میں پڑھتے ہیں, یا کم از کم چھوٹا, جیسے صلی اللہ علیہ وسلم. اب ہم لیتے ہیں مکی دور. نبی بننے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں 13 سال اسلام کی دعوت دیتے رہے. ان سالوں کو ہم نبوی سال کہیں گے, یعنی ایک نبوی سے 13 نبوی تک. اور مدنی دور, یعنی اس کے بعد آپ نے مدینہ ہجرت فرمائی, تو ہم یہاں ہجری سال سے حساب رکھیں گے, کیونکہ یہاں سے نیا کیلنڈر شروع کیا گیا. مدینہ میں آپ 10 سال رہے, یعنی 1 ہجری سے 10 ہجری تک. تو مکے میں 13 سال, 1 نبوی سے 13 نبوی تک, اور مدینہ میں 10 سال, 1 ہجری سے 10 ہجری تک. تو کل ہوئے 23 سال, رائٹ. علم یعنی ویڈیو کو روکیے اور ایک دوسرے کو سکھائیے. تو مکی زندگی ہے 13 سال, رائٹ. 1 2 3 4 5 سیدھے ہاتھ کی, اور اس کے بعد 6 7 8 9 10, یہ ہوئے 10, اور پھر 3, یہ 10 اور پھر 3, 13 سال, رائٹ. اس کے ہم 4 حصے کریں گے, 3 سال, 2 سال, 5 سال اور 3 سال. پھر سے 3 سال, 2 سال, 5 سال اور پھر 3 سال. 3 2 5 اور 3. پھر سے 3 2 5 اور 3. علم پریکٹس کیجئے. اب ہم لیتے ہیں سٹیجز. 3 سال میں خفیہ دعوت ہوئی, اس کے بعد 2 سال میں کھلی تبلیغ شروع ہوئی, تو قریش کی طرف سے بڑی مخالفت ہوئی اور ظلم شروع ہو گیا. اور اگلے 5 سال میں ظلم و ستم بہت زیادہ اور بائیکاٹ ہوا, اور پھر لاسٹ کے 3 سال میں باہر دعوت دی گئی, یعنی مکے سے باہر کے لوگوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دی ظلم کے باوجود. تو خفیہ دعوت, کھلی تبلیغ, ظلم و ستم, باہر دعوت. خفیہ دعوت, کھلی تبلیغ, ظلم و ستم, باہر دعوت. خفیہ دعوت, کھلی تبلیغ, ظلم و ستم, باہر دعوت. یاد رکھیے اس کو, علم. اب ہم لیتے ہیں مدنی زندگی کو. مدنی زندگی ہیں 10 سال, رائٹ. 10 سال, وہ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, اور اس کے ہم 3 حصے لیتے ہیں, 5 سال, 3 سال اور 2 سال. تو انگلیوں کے ساتھ 5 سال, 3 سال, 2 سال. 5 3 2, 5 3 2. علم سکھائیے ایک دوسرے کو. 5 سال, پہلے 5 سال ہیں ہجرت سے لے کر حدیبیہ تک, رائٹ. اور اس کے بعد حدیبیہ سے فتح مکہ تک, اور اس کے بعد آخری 2 سال میں تقریباً سارا عرب مسلم. تو ہجرت سے حدیبیہ, حدیبیہ سے فتح مکہ, اور آخر میں سارا عرب مسلم. ہجرت سے حدیبیہ, فتح مکہ, سارا عرب. حدیبیہ, مکہ, سارا عرب. علم. تو یہ ہوئے پورے 23 سال. تو اگلے اسباق میں ہم ہر سال کے 3 حصے انگلیوں پر سیکھیں گے انشاءاللہ. تو ہم دعا کریں گے کہ اے اللہ, ہمیں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنے, آپ کی اتباع کرنے اور اسے پھیلانے کی توفیق دے. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.